أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويعلمه الكتاب كتاب والحكمة والحكمة والتوراة والإنجيل ويعلمه الكتاب كتاب والحكمة والحكمة والتوراة. اگر آپ ہمارے چینل پہ نہیں ہو, آپ نے ہمارا عنوان نکالا نہیں, پر آپ اپنے بچوں کو پڑھانا چاہتے ہیں, یہ اوپر ایڈ سائڈ پہ آئی کا بٹن شو ہو رہا ہے, اس پہ کلک کر کے آپ عنوان نکالی پلے لسٹ اپنے بچوں کو پڑھا سکتے ہیں. والتوراة والإنجيل والإنجيل ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کر لیں, ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. رکھے گا بہت سا دھیان, مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.